بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه إنك لعلى خلق عظيم. معزز السامعین, ہم پچھلے کئی ہفتوں سے یہ عنوان پر درس سن رہے تھے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق علماء کے ساتھ کیسا تھا, اور آج انشاءاللہ اسی کڑی کا ایک پہلو ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق, بیہیویئر قیدیوں کے ساتھ کیسا تھا. قیدی کس کو کہتے ہیں؟ قیدی اسلام کی نظر میں دو طرح کے ہوتے ہیں. ایک قیدی وہ جس کا بڑا جرم ہوتا ہے, جس کی وجہ سے اس کو سزا ملی جاتی ہے, اس بنیاد پر وہ قید خانے میں ہوتا ہے. جیسے اگر چوری کیا ہے کوئی تو اس کے ہاتھ کاٹنا, کوئی زنا کیا ہے غیر شادی شدہ ہے تو اس کو 100 کوڑے مارنا, کوئی زنا کیا ہے شادی شدہ ہے تو اس کو رجم کرنا, یا پھر اگر کوئی کسی کے دانت توڑا ہے, کسی کے ہاتھ توڑا ہے, کسی کا منہ پھوڑا ہے تو اس کو مثلا کہتے ہیں عربی میں, شریعت میں, اس کے بدیل, اس کے بدلے میں اس کے برابر اس کا بدلہ لینا. یہ ایک طرح کا قیدی ہو گیا کہ وقتی طور پر وہ قید خانے میں ہوتا ہے, پھر اسے سزائیں سنائی جاتی ہیں. ایک دوسرا قیدی شریعت کی نظر میں وہ ہوتا ہے جو کافر قوم سے جنگ کے میدان میں اپنے ہتھیار کو اور اپنے آپ کو مسلمانوں کے سپرد کر دیتا ہے ہار کی بنیاد پر, یا پھر بھاگتے ہوئے پکڑا جاتا ہے جنگ کے میدان میں. یہ دوسرا طرح کا قیدی ہو گیا جس کے سلسلے میں ہمیں آج اسی کے تعلق سے بات کرنا ہے. آپ دیکھیں کہ کئی احباب, دشمنان اسلام, یا پھر وہ لوگ جنہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہسٹری, سیرت صحیح معنی سے مطالعہ نہیں کیا ہے, یا پھر جو ہے ان کتابوں کا سہارا لیا ہے جو اسلام میں دیغ ڈالی ہیں اور اسلام کا نام لے کر کے, اسلام کا لبادہ اوڑھ کر کے, مسلمان کہہ کر کے اپنے آپ کو اسلام کے تعلق سے کچھ لکھا ہے, ان کی کتابوں کا مطالعہ کیا ہوتے ہیں, تو ان کا کہنا یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تعامل, بیہیویئر قیدیوں کے ساتھ صحیح نہیں تھا, بلکہ اسلام تلواروں سے پھیلا, کئی قیدیوں کو مار دیا گیا, وغیرہ وغیرہ کلام کرتے ہیں. یہ ایسے ہی ہے, جو شخص یہ کہتا ہے اس کی مثال ایسے ہی ہے جیسے کہ آفتاب پر تھوکنا ہے سر اٹھا کر کے. کوئی اگر کوئی شخص سورج پر اپنا سر اٹھا کر کے تھونکے تو ظاہر سی بات ہے وہ تھونک اس کے چہرے پر ہی پڑتا ہے. تو اس کی مثال ایسے ہی ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بابت ایسے کلمات اور ایسا کلام کرتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے ہم نے سنا تھا کہ انسان تو انسان درکنار, جانور کے ساتھ آپ کا سلوک کیسا تھا, اس ٹاپک پر بھی ہم نے بقر عید سے پہلے روشنی ڈالی تھی. ابھی چلیں, قبل اس کے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بیہیویئر میں آپ کو بتاؤں, اس سے پہلے دوسرے قوموں کا بیہیویئر, عیسائیوں کا, انگریزوں کا, یا دوسرے کافر قوموں کا بیہیویئر کیسا تھا اس کو پہلے سامنے رکھیں گے. انشاءاللہ پورے اتھینٹک کے ساتھ آپ کے سامنے کئی مثالیں میں انشاءاللہ آپ کے سامنے پیش کروں گا,
اور دوسرا مسلمان قوم، مسلمان قومیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یا دیگر صحابہ اکرام خلفاء، ان کا بیہیویئر قیدیوں کے ساتھ کیسا تھا، اس چیز کو انشاءاللہ پہلے اس کی روشنی ڈالی جائے گی. آپ دیکھیں ہندوستان کی تاریخ اگر اٹھا کر کے دیکھیں تو سب سے پہلی تاریخ 963 عیسوی سے لے کر کے 1025 عیسوی، یعنی تقریباً 1000 سال پہلے. 1000 سال پہلے کیا ہوا تھا؟ ایک کتاب ہے یورپ پر اسلام کے احسان، اردو میں کتاب ہے یہ، اس کے لکھنے والے ہیں ڈاکٹر غلام جیلانی. وہ لکھتے ہیں صفحہ نمبر 82 میں، کیا لکھتے ہیں کہ 963 سے لے کر کے 1025 سال تک قیصر روم اور بلغیاری یہ دونوں کے درمیان کافی طویل جنگ رہی. آپ دیکھ لیں 963 سے لے کر کے 1025 بولے کتنے سال ہو گئے، تقریباً ادھر 27 اور ادھر 25، 50/3 سال تک یہ جنگ جاری رہی. اس جنگ میں کیا ہوا کہ ظاہر سی بات ہے قیصر روم ایک مضبوط قوم تھی، طاقتور قوم تھی، یہ دونوں نے ان کے تقریباً 15000 قیدیوں کو قید میں ڈالا. اس جنگ میں 15000 قیدیوں کے ساتھ کیا سلوک کیا انہوں نے؟ تقریباً سب کی آنکھیں پھوڑ دی، نابینا کر دیا قیدیوں کے ساتھ، اور ہر 100 لوگوں کی آنکھ پھوڑنے کے بعد ایک آدمی کو ایک قیدی کے آنکھ ویسے ہی باقی رکھ دیتے تھے. کس لیے؟ تاکہ ہر 100 نابینا کو وہ ایک بینا آدمی ان کے گھر تک پہنچا سکے. کتنے لوگوں کا؟ 15000. 15000 قیدیوں کے بلا کسی رحم کے، بلا کسی نرمی کے نابینا کر دیے، آنکھ نکال لیے گئے، تقریباً 15000. اب 15000 میں ہر 100 کے بعد اگر ایک چھوڑ دیں تو 1% اگر نکال دیں اس میں 15000 میں، ظاہر سی بات ہے کتنے بچیں گے؟ جی 150 بچیں گے، 150، یعنی 13500 لوگ، 13500 لوگوں کے تقریباً آنکھ پھوڑ دیے گئے. یہ اس جنگ میں ہوا. اس کے بعد آپ دوسری جنگ دیکھیں، ایک اور جنگ تقریباً 1799 عیسوی میں ایک اور جنگ ہوئی. ایک کتاب ہے الجہاد فی الاسلام، عربی میں ہے کتاب یہ، اس میں مصنف ذکر کیے ہیں ایک یورپ کا جنرل جس کا نام نپلن بونا، اس کا نام تھا نپلن بونا، اس نے کیا کیا، اس کا جنرل تھا، ہیڈ تھا، اس نے یافا، ایک یافا نام کی ایک کنٹری تھی، اس کے تقریباً 4000 قیدیوں کو ڈائریکٹ آرڈر کر کے، اس کا ہیڈ تھا، اس نے 4000 قیدیوں کو آرڈر کیا، سپاہیوں کو قتل کر ڈالا ڈائریکٹ. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ان قیدیوں کو جب اپنی کنٹری میں رکھنے کے بعد ان قیدیوں کو کھانا پہنچانا ہوتا ہے جی، یا پھر جو ہے اگر قیدی نہیں چاہیے تو ان کو اپنی کنٹری تک وسائل کے ذریعے بھیجنا پڑتا ہے، یہ دونوں چیزیں اس کے اختیار میں نہیں تھی، یعنی طاقت میں نہیں تھی کہ قیدیوں کو، 4000 قیدیوں کو کھانا کھلوانا کس کے بس کی کام ہے. تو لہٰذا اس نے کیا کیا، 4000 قیدیوں کو آرڈر کیا کہ قتل کر دیں ڈائریکٹ. نپلن پاٹ اس کا نام تھا، یہ شخص اس کا ہیڈ تھا، اس نے ڈائریکٹ قتل کروا دیا 4000 قیدیوں کو. یہ ایک تاریخ ہو گئی. اور آگے بڑھیں، 1850/2 عیسوی 1852 عیسوی میں دہلی پر انگریزوں نے حملہ کیا اور مسلمانوں کو گرفت کیا. اس وقت جو ہے مسلمان بادشاہ تھے، مسلمان راجہ تھے یہاں پر دہلی میں، اور ان کے مقابل میں مسلمان بادشاہ ہی تھے، مسلمان لوگ تھے، سپاہی سب تقریباً، یعنی 1852 عیسوی میں، کتنے سال پہلے؟ 150 سال پہلے کی بات ہے، 150 سال پہلے کی بات ہے. تو مسلمانوں کو انہوں نے قید کیا، اور خود قید کرنے کے بعد مسلمانوں کی جو حالت تھی
اس کے تعلق سے یہ ایک شخص ہنری کاٹن اس کا نام ہے انگریزی میں، انگریزی نام ایسے ہی دیا گیا، تو اس نے وہ خود اپنی زبان سے بیان کرتا ہے، کتاب میں منقول بھی ہے یہ دلیل کے ساتھ پروف کے ساتھ، وہ خود بیان کرتا ہے کہ میں نے دیکھا ان کے ساتھ جو سلوک ہوا مسلمان قیدیوں کے ساتھ، وہ کہتا ہے کہ جنہیں جن کے جسموں پر تانبے پگھلا کر کے جسموں پر لگایا گیا اور وہ قید قیدی سب کے سب پیچھے ہاتھ باندھ کر کے چت زمین سے ان کو لٹا دیا گیا تھا، اس حال میں پڑے ہوئے تھے، کچھ مرے ہو کر کے کوئی تڑپ رہے تھے، کوئی بدک رہے تھے، وہ کہتا ہے کہ اگر میں چاہتا تو بندوق سے سب کو اڑا دیتا، میں نے اس لیے بندوق سے نہیں اڑایا کہ ان کی بدبو آ جائے گی، نعوذ باللہ ان کی بدبو پھیل جائے گی مسلمانوں کی، تو اس لیے میں نے ایسا کام نہیں کیا، بس ان کو ایسے ہی مرنے دیا اور ان کو جو ہے جلا دیا گیا یا پھر دفنا دیا گیا مسلمانوں کے ساتھ جو قید جو بھی سلوک کیا گیا، تو وہ خود اپنی زبانی بیان کرتا ہے۔ تو یہ ایک تین مختصر سے روشنی، یہ تین حالتیں جو اس سے پہلے ہوئی ہیں قیدیوں کے ساتھ غیر مسلموں کا سلوک کیسا تھا، قبل اس کے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے بات آئیں خود میں نے اس پر روشنی ڈال دی۔ آپ اس سے ہٹ کر کے اور آگے اگر آئیں گے، سیکنڈ ورلڈ وار ہوئی، سیکنڈ ورلڈ وار جس کو عالمی جنگ کہتے ہیں، یہ 1939 عیسوی سے لے کر کے 1945 عیسوی تک یہ جنگ ہوئی، سیکنڈ ورلڈ وار۔ اب اس میں کیا ہوا، امریکہ اور فلپین کے تقریباً 75,000، امریکہ اور فلپینو جس کو کہتے ہیں، امریکہ اور فلپینوں کے تقریباً 75,000 قیدی جاپان کے سامنے ہتھیار سامنے ڈال کر کے کھڑے ہو گئے، طاقت کے باہر تھی، اگر اور جنگ کریں گے تو قتل کر دی جاتے ہیں، جاپان اس وقت فل پاور میں تھا اور کئی انسانوں کو اس نے قتل کیا، تو 75,000 جب لوگ کھڑے ہو گئے تیار ہو گئے تو قید کر لیا سب کو 75,000۔ اس کے بعد ان کے ساتھ کیا کیا گیا، شدید گرمی میں، شدید سخت گرمی میں انہیں تقریباً 65 کلومیٹر، وہ کئی کچھ کمپنیاں تھیں وہاں پر، 65 کلومیٹر ان کو چل کر کے جا کر وہاں پہنچنا تھا سزا کے طور پر، جس کی وجہ سے کئی تقریباً 85% لوگ راستے ہی میں مر گئے شدید گرمی کی وجہ سے، نہ پیاس کے لیے پانی تھا، نہ کھانے کے لیے کھانا تھا، تپش گرمی تھی، اسی راستے میں 65 کلومیٹر انسان کو چلنے کے لیے، ظاہر سی بات ہے انسان کی کیپیسٹی اس کی طاقت سے باہر یہ بات ہوتی ہے، تو تقریباً 85% سے زیادہ لوگ راستے ہی میں مر گئے، جس کو انگریزی میں ڈیتھ مارچ کہا جاتا ہے، پڑھے ہوں گے کئی لوگ کتابوں میں ڈیتھ مارچ، جس میں راستے میں تقریباً 85% لوگ مارے گئے۔ تو یہ غیر مسلمانوں کا تعامل، اس کے علاوہ بھی اگر دیکھیں گے ہم فلسطین کی تاریخ، جی فلسطین کی تاریخ ایک لمبی تاریخ ہے، ایک لمبی تاریخ ہے، کبھی ان کا پلہ بھاری رہا، کبھی مسلمانوں کا پلہ بھاری رہا، تو کیسے کیسے، اب قریب کی بات بھی اگر لے لیں، 6 ماہ 3 ماہ پہلے کی بات بھی اگر لے لیں، تو فلسطینیوں کے ساتھ مسلمانوں کے ساتھ کیسا سلوک یہ فلسطینی لوگ کر رہے ہیں کہ پیچھے سے باندھ کر کے ان کے ہاتھوں کو لاتوں سے مارا جا رہا ہے، ہاتھوں سے مارا جا رہا ہے ان قیدیوں کو، نہ کوئی عورت ذات کا خیال کیا جا رہا ہے، نہ کوئی مرد ذات کا بچے کا خیال کیا جا رہا ہے، سب کے ساتھ ایک دم ناروا سلوک کیا جا رہا ہے، ہم لوگ اپنے آنکھوں سے نیوزوں میں بھی دیکھے ہیں، اخبار میں بھی دیکھے ہیں، یہ ویڈیوز بھی کئی ہم نے دیکھے ہیں، تو ان لوگوں کا سلوک کیسا ہے۔ اب اس کے علاوہ بھی اور اس سے پہلے اگر ہم دیکھیں گے، یہ 2001 میں WTC، یہ ورلڈ ٹریڈ سینٹر جو بلڈنگ جب پھوٹی، تو اس کے بعد خامخواہ جو ہے کئی افغانستانی مسلمانوں کو بیچارے جو اس حرکت میں شامل بھی نہیں تھے اور یہ حرکت کیے بھی نہیں تھے، ان کو کئی لوگوں کو بیکار کا بام ڈال کر کے بلاسٹ کر کے ہلاک کیا گیا، ہم لوگ سب اس خبر کو بھی اچھے سے جانتے ہیں۔ تو یہ ہے غیر مسلمانوں کا قیدیوں کے ساتھ سلوک، غیر مذہبی لوگ ہو چاہے مذہبی لوگ، چاہے مذہب کے لوگ ہو چاہے غیر مذہب کے لوگ ہو، ایسا سلوک یہ لوگ کیا کرتے تھے، اور اس کی ہسٹری اتھینٹک کے ساتھ ہمارے سامنے، کئی چیزیں ہمارے آنکھوں کے سامنے بھی موجود ہیں۔ ابھی چلیے ہم دیکھتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سلوک، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بیہیویئر قیدیوں کے ساتھ کیسا تھا۔
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جتنے بھی قیدی آئے وہ دو ٹائپ کے تھے، جن کے ساتھ دو ٹائپ کا سلوک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا. ایک فدیہ لے کر کے واپس بھیج دیا فری میں ایسے ہی، اور دوسرے ٹائپ کے یہ تھے بغیر فدیے کے تحفہ خود دے کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھیجے ہیں قیدیوں. اور میں نے کہا ہماری جو گفتگو ہے کون سے قیدی کے بارے میں، وہ قیدی جو جنگ میں پکڑا جاتا ہے، جو جنگ میں مل جاتا ہے، اپنے آپ کو سر تسلیم سرخم کر دیتا ہے، ایسے قیدی کے بارے میں بات کر رہا ہوں. تو دیکھیے آپ پوری پروف کے ساتھ دلیلوں کے ساتھ ہمیں یہ دلیلیں ملتی ہیں، یہ اس کی حدیثیں بھی ملتی ہیں. سب سے پہلی چیز، وہاں تو اسلامی حکومت قائم نہیں ہو سکی. کہاں پر؟ مکے میں. مدینہ آئے اسلامی حکومت قائم ہوئی، سن 1 ہجری گئی، 2 ہجری آئی، 2 ہجری میں رمضان کے مہینے میں جنگ بدر واقع ہوئی. جنگ بدر کب واقع ہوئی؟ سن 2 ہجری رمضان کے مہینے میں واقع ہوئی. اب یہاں پر اگر بیک گراؤنڈ مسلمانوں کا، مہاجرین کا دیکھیں، مال، خاندان، دولت، بزنس، تجارت، سب کچھ چھوڑ کر کے آئے ہوئے تھے، اور کیسا کیسا ظلم کیا گیا تھا ان مسلمانوں کو. اب بدر میں جو قیدی آئے تعداد کتنی تھی؟ جی نہیں، قیدیوں کی تعداد پوچھ رہا ہوں میں، یہ 313 تو ہر کوئی بتاتے ہیں. جی قیدی کافر جو قید ہو کر کے آئے کتنے تھے؟ تقریباً پہنچے آپ، اور ایک دو بڑھا دیجئے، 72. بہت اچھے، آئیے، بارک اللہ فیکم. صرف میں ہی بول رہا ہوں، آپ لوگ سب سن رہے ہیں، کچھ آپ لوگ بھی بولیں انشاءاللہ. تو میرے حال 72 قیدی، کافر قیدی مسلمانوں کے انڈر میں آئے. ظاہر سی بات ہے اللہ کے، ہم اچھے سے جانتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سے ڈسکس کیا، مشورہ کیا، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے کیا تھی؟ ختم کر دیں. جی، اور واقعی اس کا نقصان بعد میں ہونا پڑا اسلام کو. تو اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا کیے ان قیدیوں کے ساتھ، کوئی بتا سکتے ہیں؟ قیدیوں کے کئی الگ الگ سلوک کیا گیا. جی کتنوں کو پڑھائے تو، اور کچھ؟ ٹیکس لے کر کے چھوڑ دیے، یعنی فدیہ. اور تھوڑا وہ بولے، اور تھوڑا باقی ہے. تھوڑوں کو ایسے ہی معاف کر دیا گیا؟ نہیں، فدیہ سب سے پہلے جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم شرط رکھے تھے فدیہ. اب جو آدمی فدیہ نہیں دے سکتا تھا اسے جو ہے تعلیم کے لیے 10-10 بچے ایک ایک قیدی کو مقرر کر دیے کہ وہ تعلیم اس فدیے کے بدیل میں تعلیم سکھائے گا اپنے مدینے کے 10-10 بچوں کو. اور دو لوگ ایسے تھے جنہیں قتل کیا گیا، اب یہ دو لوگ کون ہیں بتائیں گے تو انشاءاللہ بڑا انعام پائیں گے. شاعر تھے وہ دو لوگ تھے. ان کو قتل کرنے کا مقصد یہ تھا کہ یہ لوگوں کا اس سے پہلے بہت بڑا جرم تھا، اس جرم کی بنیاد پر، اور بہت ہی شرپسند لوگ تھے. اگر ان کو چھوڑا بھی جاتا، ان کا سلوک جو ہے دوران قید ہی سلوک صحیح نہیں تھا ان کا. یہ کہہ رہے تھے کہ ابھی چھوڑ کے دیکھیں آپ کو نتیجہ کیا ملے گا. بہت بھڑکانے کے ٹائپ کے تھے، اور بہت بڑا جرم بھی تھا ان کے تعلق سے، ان دونوں کے سلسلے میں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان دونوں کو اس بنیاد پر قتل کیا، قیدی ہونے کی بنیاد پر نہیں، ورنہ جو ہے 70 لوگوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فدیہ لے کر کے بھیج دیے تھے. تو دو لوگ، ایک عقبہ بن ابی اعلیٰ، ایک شخص تھا عقبہ بن ابی اعلیٰ، ایک اور دوسرا تھا جنہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قتل کر دیے تھے بدر میں، وہ تھا خضر بن حارث، خضر بن
حارث، ان دونوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، عفواً معاف کرنا، خاصن نون سے نظر بن حارث تھا، جنہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دونوں کو قتل کر دیے. اور ایک تیسرا ایک شخص تھا، 69 تعداد وہاں پہ فدیہ دے کر کے اور تعلیم دے کر کے، اس کے بعد دو لوگ قتل کر دیے گئے تو 71 ہوئے. اور ایک آدمی تھا، ایک آدمی اور تھا جسے یہ چرب زبان کا تھا اور خطیب تھا، بہت جوشیلے تقریریں کرتا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے تعلق سے مشورہ یہ دیے کہ اس کے دانت توڑ دیے جائیں، اس کے دو دانت سامنے کے توڑ دیے جائیں یا پھر پچھلے دو دانت توڑ دیے جائیں، تاکہ اس کی چرب زبان اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف نہ چل سکیں. مگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس بنیاد پر منع کر دیے، کیونکہ یہ شریعت میں مثلہ ہے، اگر یہ معاملہ ہو جائے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی پکڑ قیامت کے دن ہوگی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اتنا بڑا، اتنا فسادی شخص ہونے کے باوجود بھی اس کو بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہی سلوک کیا جو عام قیدیوں کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سلوک کیا تھا. سہل بن عمر، جس کا نام تھا سہل بن عمر، بہت بڑا خطیب تھا، چرب زبانی میں اور جوشیلے تقریریں کرتا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف. تو یہ جو معاملہ ہے، یہ بدر کا ایک مختصر معاملہ میں آپ لوگوں کو سنایا. ابھی انشاءاللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کیونکہ بہت لمبا ہو جائے گا، اگر میں آگے بات بڑھاؤں گا تو بہت لمبا ہو جائے گا. مختصر جنگوں کے تعلق سے، ترتیب سے جنگیں آئیں گی، اور پھر انفرادی طور پر بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کئی قیدیوں کو پکڑے تھے، کافر قیدیوں کو، ان کے ساتھ کیسا سلوک رہا، خود ایک قیدی کے زبانی انشاءاللہ اگلے ہفتے ہم سنیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں صحیح معنی میں اسلام کو سمجھنے کی توفیق دے، اور اسلام کے خلاف اٹھنے والوں کی زبان اور قلم بند کرنے کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے. اقول قولی ھذا، استغفر اللہ لی ولکم ولسائل المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہ ھو الغفور الرحیم. السلام علیکم.